بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن الاخرون السابقون يوم القيامه. انهم اوتوا الكتاب من قبلنا واوتينا من بعدهم ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم يعني يوم الجمعه فاختلفوا فيه فهدانا الله له والناس لنا فيها تبع اليهود غدا والنصارى بعد غد. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ سرتاج دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہم دنیا میں بعد میں آئے ہیں اور قیامت کے دن شرف اور مرتبے میں ہم لوگ سب سے آگے ہوں گے. علاوہ ازیں اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کو اللہ کی طرف سے ہم سے پہلے کتاب دی گئی اور ہمیں بعد میں کتاب ملی. پھر یہ دن جمعے کا ان اہل کتاب پر فرض کیا گیا تھا لیکن انہوں نے اختلاف کیا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس دن یعنی جمعے کے بارے میں ہماری ہدایت فرمائی اور ہم کو اللہ رب العزت اپنے حکم کی فرما برداری کراتے ہیں. اس دن کو خدا تعالیٰ کی عبادت کے لیے اس امت نے اختیار کیا اور لوگ یعنی کہ یہود و نصارہ نہ صرف شرف و فضیلت بلکہ دین کے اعتبار سے بھی ہمارے تابع ہیں. یہود نے کل یعنی جمعے کے دن کے بعد کے دن کو اختیار کیا، نصارہ نے پرسوں یعنی اتوار کے دن کو اختیار کیا. یہ حدیث بخاری اور مسلم کے اندر ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا کہ ہم لوگ امت میں سب سے آخر میں آئے ہیں لیکن درجے میں یہ امت سب سے اوپر ہوگی، اور جیسے دوسری امتوں کو کتابیں دی گئیں ہمیں کتاب دی گئی، لیکن اس کے ساتھ ہمیں ایک فضیلت کا دن دیا گیا اور وہ دن جمعے کا دن ہے. یہ دن یہود اور نصارہ کو بھی دیا گیا تھا لیکن انہوں نے جمعے کے دن کو قبول نہیں کیا، ہفتے کے دن کو اختیار کیا. پھر اسی طرح ان کو جمعے کا دن دیا گیا لیکن نصارہ نے یعنی عیسائیوں نے اتوار کے دن کا انتخاب کیا. جمعے کا دن اللہ کے ہاں بڑی بابرکت فضیلت رکھتا ہے. اللہ رب العزت نے جس دن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا وہ جمعے کا دن تھا. پھر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا کو زمین پر بھیجا تو حضرت آدم کو صفا پہاڑی پر اتارا اور حضرت حوا کو مروا پہاڑی پر اتارا، اور یہ دونوں چلتے چلتے مقام عرفات پر پہنچے ہیں، اور وہاں جا کے ایک جو پہاڑ ہے اس پہاڑ کے اوپر ان دونوں کی ملاقات ہوئی ہے. جبل نور کے اوپر جو ملاقات ہوئی ہے تو یہ پہاڑ پہ جب ملاقات ہوئی ہے یہ دن جمعے کا دن تھا، تو ملاقات کا دن تھا، جمع ہونے کا دن تھا، انسانیت کے جمع ہونے کا دن تھا، اس وجہ سے اس کا نام یوم جمعہ رکھا گیا. اور پھر اسی دن کے اندر اللہ رب العزت تمام کائنات کے انسانوں کو جمع کریں گے، وہ بھی جمعے کا دن ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ سب چوپایوں کو انتظار رہتا ہے سوائے انسانوں کے کہ اس جمعے کے دن قیامت تو آنے والی نہیں ہے، کہ جمعے کا دن قیامت کے لیے منتخب ہے. اللہ رب العزت نے خیر یوم، سب سے بہترین دن، ابھی طلعت علیہم الشمس، کہ جس کے اوپر سورج طلوع ہوتا ہے، جس کے اوپر دن آتا ہے، وہ سب سے بہترین ایام میں جو دن ہے وہ جمعے کا دن ہے. جیسے عیدین کو فضیلت ہے ایسے جمعے کو فضیلت ہے. عیدین کو برس میں ایک بار فضیلت ہوتی ہے، جمعے کو ہر مہینے میں چار بار فضیلت ملتی ہے، بعض مرتبہ پانچ بار فضیلت ملتی ہے. یہ دن اللہ رب العزت نے خاص طور پہ عبادت کے لیے منتخب فرمایا ہے، تو کوشش کرنا چاہیے کہ اس دن کے اندر کوئی نہ کوئی خاص عبادت کی جائے، کوئی نہ کوئی خاص ایسی عبادت کی جائے جو کہ دیگر دنوں سے ممتاز ہو. ایک تو عبادت اللہ رب العزت نے جمعے کی متعین فرمائی ہے کہ یہ جمعے کی عبادت اللہ رب العزت نے پورے ہفتے سے کاٹ کے الگ کی ہے، اس کا خاص طور پر اہتمام ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے تین جمعے قصدن چھوڑ دیے، جس نے قصدن مطلب جان بوجھ کے، کسی نے بغیر عذر کے تین جمعے چھوڑ دیے، اللہ رب العزت اس کا نام ان لوگوں کی فہرست میں ڈال دیتے ہیں جن کو ہدایت نصیب نہیں ہوتی ہے.
استغفراللہ. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو یہ جمعہ کا دن بڑی خاص فضیلت کا دن ہے. اس دن کے اندر عبادت بھی مقبول ہوتی ہے, اس دن میں خاص دعائیں بھی مقبول ہوتی ہیں. اس دن کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن مجھ پر درود و سلام زیادہ پڑا کرو, کیونکہ درود و سلام میرے حضور پیش کیا جاتا ہے. تو خاص طور پر روایتوں میں منقول ہے کہ عصر کے بعد خاص طور پر درود و سلام کی کثرت کرنی چاہیے, باقی پورے دن میں بھی کرنی چاہیے, لیکن خاص طور پر عصر کے بعد یہ بڑا خاص موقع ہوتا ہے. ایک درود بھی روایتوں میں منقول ہے, لیکن کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی درود و سلام ہے, صلی اللہ علیہ نبی الامی یہ بھی درود ہے, صلی اللہ علیہ نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما یہ بھی درود ہے, صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی درود ہے, سلام ہے, الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ یہ بھی درود و سلام ہے. کوئی بھی درود و سلام جو کہ زبان پر چڑھا ہوا ہے اور جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں وہ بھی درود ہے. تو کوئی بھی درود ہو اس کی خاص طور پہ کثرت کرنی چاہیے, اس لیے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن اپنی امت کے درود و سلام کا انتظار فرماتے ہیں. پھر جمعے کے دن خاص طور پہ مغرب سے پہلے گھڑی ہوتی ہے, جس دن اللہ رب العزت امت محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں خاص طور پہ قبول فرماتے ہیں. تو جمعے کے دن عام دنوں میں تو ہے ہی, لیکن آج کا دن ایک رمضان کا بھی دن ہے, اور رمضان کی افطاری کے وقت دعا قبول ہو رہی ہوتی ہے. اللہ تمام فرشتوں کو فرماتے ہیں کہ دیگر کام کرنا چھوڑ دو, میری امت کے لوگ جو دعا کر رہے ہیں اس کے اوپر آمین کہنا شروع کر دو. اسی طریقے سے سمندر کی مچھلیوں سے کہتے ہیں کہ تم روزے داروں کے لیے دعائے مغفرت کرو, ان کی دعاؤں پر آمین کہو. بلوں کی چونٹیوں کو حکم دے دیتے ہیں کہ تم سارے کام چھوڑ کے ان لوگوں کے لیے دعائے مغفرت کرو, اور یہ لوگ جو دعائیں کر رہے ہیں اس کے اوپر آمین کہو. اگر ہم اسی وقت میں سموسے پکوڑوں پہ نظر رکھے ہوئے ہوں اور شربت کے اوپر نظر رکھے ہوں یہ غیر مناسب ہے. کوشش کر کے آخری جمعے کے خطبے میں نے تفصیل عرض کیا تھا, ابھی مختصرا عرض کر رہا ہوں کہ خاص طور پہ آخری 20 منٹ, ان آخری 20 منٹوں کو ضائع نہ کریں. 7:10 پہ روزہ افطار ہو رہا ہے, تو 6:50 پہ کوشش کر کے اپنا کچھ وقت الگ کر کے اپنے اوقات سے فارغ ہو کر اپنے گھر والوں کو بھی ترغیب دیں کہ بھی اگر کوئی سموسے پکوڑے تھوڑے سے گرم کھا لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی اس سے مر نہیں جاتا. لیکن یہ عبادت کا وقت, یہ دعا کا وقت نکل گیا تو یہ دوبارہ ہاتھ میں نہیں آئے گا. تو بھئی اس ان اوقات کی بڑی قدر کرنی چاہیے, خاص طور پہ جو حدیث میں آیا کہ تمام دنوں میں سب سے افضل ترین دن وہ جمعے کا دن ہے, پھر تمام مہینوں میں سب سے افضل مہینہ جمعے کا مہینہ ہے, اور دعا کی قبولیت کا خاص طور پر یہ وقت ہوتا ہے. تو ان اوقات کو ضائع نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.